बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 26 जून है, जुमेरात का दिन है। 2-3 रोज़ कबल आपने सोशल मीडिया के ऊपर एक बहुत ही वायरल ख़बर देखी होगी और ये ख़बर थी मुल्तान के एक नौजवान प्रॉपर्टी डीलर की, जिसका नाम वकास रज़ा था। वकास रज़ा ने अपनी फैमिली, जो उसके कज़न्स का ग्रुप था, ये नौजवान था, 30 साल इसकी उम्र थी, इसने अपनी फैमिली के ग्रुप में एक मैसेज डाला कि मेरी लाश आकर मेरे ऑफिस से ले जाओ। फैमिली वाले हैरान हुए। जब उसके ऑफिस पहुंचे तो वही हुआ जो इसने कहा था। इसने ख़ुदकुशी की और फिर उसके बाद तस्वीर वगैरह आई और इसकी बॉडी जो है फैमिली वाले घर ले गए, इसकी तदफीन की गई। सबसे बड़ा सवाल, ऐसा क्या कुछ हुआ कि वकास रज़ा ने ये किया? वकास रज़ा एक अच्छी लाइफ गुजार रहा था। इसकी पहले एक शादी हुई थी, वो ख़त्म हो गई। अब इसकी दूसरी शादी हुई थी। ये प्रॉपर्टी का कारोबार करता था, प्रॉपर्टी डीलर था। मॉडल टाउन में इसका जो है एक्सेस एसोसिएट के नाम से जो है वो ऑफिस था। आखिर इसके साथ हुआ क्या? ये सोशल मीडिया पे बहुत वायरल थी। मैंने इसकी वीडियो नहीं की थी। लोग मुझे कमेंट्स में भी पूछ रहे थे मुझे, जो क्योंकि आपको पता है मुल्तान और इधर उधर हम सहाफ़ी हैं, सहाफ़ी दोस्तों के साथ रब्ता होता है, तो मुझे लोगों ने नीचे कमेंट किए थे शायद भी आपने इसके ऊपर वीडियो क्यों नहीं की है। सीधी सी बात है, मुझे जब ये ख़बर आई थी तो मुझे इसका कुछ अंदाज़ा इसलिए हो गया था। थोड़ा सा आपको याद दिला दूँ, मैंने एक वीडियो की थी, फिर उसके ऊपर थोड़ी हमने तमाम सोशल मीडिया के हम दोस्तों ने वीडियोज़ की थी। फैसलाबाद में एक वाक़या हुआ था कि एक प्रॉपर्टी डीलर ने अपने आप को, अपने बच्चों को और बीवी को मारा था और फिर उसके बाद उसकी इन्वेस्टिगेशन हुई थी तो पता चला था उसके ऊपर प्रेशर था। मामू के घर में रह रहा था, उसने कहा था घर छोड़ दो, पैसे नहीं थे, उसकी वजह से उसने ये सारा कुछ किया था। ख़ुद मारा था उसने बच्चों को, याद होगा। उसकी भी 2 बीवियाँ थी। जिस दिन ये वक़ुआ हुआ और ये ख़बर आई, मैंने सोशल मीडिया पे देखी, मुझे थोड़ा अंदाज़ा हो गया था कि इस बेचारे के ऊपर कोई प्रेशर बहुत ज़्यादा था, जिसकी वजह से, वरना तो एक आम आदमी जो इतना समझदार लग रहा है, पढ़ा लिखा लग रहा है शक्ल से, वो ऐसा क्यों करेगा? मुझे एक दोस्त ने, जो मुल्तान का रिहायशी है और प्रॉपर्टी का काम करता है और वहीं मुल्तान में है, उसने जो है कुछ चीज़ें जो है इस वकास के हवाले से भेजी हैं। प्रॉपर्टी डीलर है, अब ज़ाहिर है उसने जो चीज़ें भेजी हैं मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। मुझे ये चीज़ें तकरीबन ठीक लगती हैं, क्योंकि जो हालात व वाक़यात उसने बताए हैं, जो चीज़ें उसने बताई हैं, अगर मैं इसको कंपैरिज़न करूं उस पुरानी स्टोरी के साथ जो फैसलाबाद में वाक़या हुआ था, तो इन दोनों में बहुत ज़्यादा मुमासलत है और लग यही रहा है कि इसकी वजह भी वही बनी होगी। तफसीलात क्या है आपके सामने शेयर करता हूँ। जनाब, तफसीलात जो है ये हैं कि जी, ये जो वकास रज़ा है ये प्रॉपर्टी का कारोबार करता था। आपको पता है बहुत ज़बरदस्त कारोबार था और मैंने अपनी आंखों के सामने कई लोगों को पहले लाखपति और फिर उसके बाद करोड़पति होते देखा है इसी प्रॉपर्टी के कारोबार में, यहाँ इस्लामाबाद में, और जो है बाकी भी शहरों में यही हाल था। लेकिन फिर उसके बाद ये हुआ कि कुछ अर्सा पहले, जब से ये हुकूमत आई है, मौजूदा जो हुकूमत है, और इससे पहले वाली जो 1-2 हुकूमतें थी जो इमरान खान साहब की हुकूमत जाने के बाद बनाई गई थी, तो प्रॉपर्टी को ज़वाल आना शुरू हुआ और इस हद तक ज़वाल हुआ कि लोग जो प्रॉपर्टी डीलर थे वो अपनी गाड़ियाँ, अपनी जो उनकी प्रॉपर्टीज़ थी वो भी बेचने पर मजबूर हो गए और कारोबार बिल्कुल ठप हो गया। बहुत बड़ा प्रेशर बना प्रॉपर्टी की मार्केट के ऊपर। बहरहाल जी, ये जो अपना प्रॉपर्टी डीलर था, इसके हवाले से ये जो है बताया गया है मुझे कि जी इस बंदे ने भी सेम, इसका भी बड़ा अच्छा था कारोबार वगैरह, ये ठीक काम करता था और इसके पास जो इसका रहन सहन और जो इसके पहनावा वगैरह था, उससे यही लगता था कि इसको कोई मसला नहीं है। इसने जो है लोगों से इन्वेस्टमेंट्स पकड़ी हुई थी। इन्वेस्टर्स से प्रॉपर्टी डीलर पैसे लेते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, फिर उनको मुनाफा भी देते हैं और ज़ाहिरी बात है जब कारोबार अच्छा चल रहा हो तो फिर लोग इन्वेस्ट करते भी हैं प्रॉपर्टी में। इसी तरह इसको लोगों ने इन्वेस्टमेंट के लिए पैसे दिए हुए थे। बताया यह गया कि इसने तकरीबन 8 से 9 करोड़ रुपए जो है वो लोगों के देने थे। इसने प्रॉपर्टी का पैसा लगाया हुआ था और इसके इन्वेस्टर्स में इसका अपना सगा मामू भी शामिल है जिसने इसको पैसे दिए हुए थे और उसके भी अच्छे खासे पैसे थे। और उसके बाद कहते ये हैं कि जी फिर एक कोई गाड़ी शाड़ी का भी मामला था, उससे भी इसने पैसे जो है मामू से 50 लाख ले लिए, 20 लाख आगे दिए, 30 लाख उसको नहीं दिए और फिर इसी तरह करते कराते जो है इसने कुछ जो है इस तरह प्रॉपर्टी के काम में टोकन जो है ड्यू के नाम पर इसने बिज़नेस किया हुआ था। एक प्लाट के पैसे लिए हुए थे लेकिन वो प्लाट था ही नहीं और जो है ये तकरीबन बताया जा रहा है कि जी इसने अपने सगे मामू के तकरीबन 5 करोड़ के आसपास और बाकी इन्वेस्टर्स के अलग से जो है पैसे देने थे। और प्रॉपर्टी वाला ये लिख रहा है कि चंद दिन पहले ये हुआ था कि ये अपने घर के डॉक्यूमेंट्स लेके
مارکیٹ میں آیا تھا، پراپرٹی کی مارکیٹ میں، جو دوست ہیں اس کے ان کے پاس، اور انہیں یہ کہا تھا کہ یہ تم رکھ لو، مجھے 1 کروڑ روپیہ دے دو، 1 ماہ بعد 1 کروڑ 20 لاکھ روپیہ دے دوں گا، یہ کاغذات تم بطور ضمانت رکھ لو، میں نے کسی کے پیسے دینے۔ آپ کو پتہ ہے یہ پراپرٹی والوں کے یہ معاملات ہوتے ہیں۔ بہرحال جی اس کا وہ سودا ہوا یا نہیں ہوا یہ بتا رہے ہیں، لیکن اس کے بعد پتہ یہ چلا کہ اس نے خودکشی کر لی ہے۔ لکھتے وہ یہ ہیں کہ مجھے نہیں یہ پتہ کہ یہ اس نے اس پریشر کی وجہ سے کی ہے یا جو بھی ہے، لیکن لگتا یہی ہے کہ جی اس کی جو ہے اسی پریشر کی وجہ سے اس کے ساتھ یہ سارا کچھ ہوا۔ اس نے لوگوں کے پیسے دینے تھے، انویسٹر سے انویسٹمنٹ پکڑی ہوئی تھی، وہ لگا دی تھی پراپرٹی میں، واپس کر نہیں پا رہا تھا، پھر اپنا رشتہ دار ماموں ادھر ادھر سب کے پیسے تھے، پیسے بہت زیادہ تھے اور واپس نہیں کر پا رہا تھا، تو اس نے پھر ظاہری بات ہے ایک آخری قدم بندے کے پاس یہی رہ جاتا ہے، جو بزدل لوگ ہوتے ہیں وہ یہی قدم اٹھاتے ہیں، کیونکہ دلیر جو ہوتے ہیں، بہادر جو ہوتے ہیں، وہ ایک تو پہلے ظاہر ہے یہ نہیں کرتے، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر کرتے بھی ہیں تو پھر ان کو اس کو فیس کرنا ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا خدا نخواستہ کہ آپ اس طرح کا کام کر لیں۔ اچھا اس کے بعد جی پتہ یہ چلا یہ اس کی پرائیویٹ لائف ہے، لیکن وہ ساتھ یہ بتاتا ہے کہ اس کی پرائیویٹ لائف کا اس کی خودکشی سے کوئی تعلق ہے نہیں، اس کا مین جو ہے وہی بزنس والا معاملہ ہی نظر آ رہا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی وقاص جو ہے وہ پہلے سے بھی شادی شدہ تھا اور اس نے اپنی ایک بیوی کو طلاق دی ہوئی تھی، وہ یہ لکھتے ہیں، اور دوسری جو ہے وہ 8 مہینے کی پریگننٹ ہے، جو دوسری اس کی وائف ہے۔ اچھا وہ یہ کہتا ہے کہ جو دوسری وائف ہے اس کے ساتھ بھی اس کے معاملات کوئی ٹھیک نہیں تھے، لیکن ساتھ میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی مطلب اس طرح خراب نہیں تھے خدا نخواستہ کہ ان معاملات کی وجہ سے ایک شخص خودکشی کر لے۔ کاروباری معاملات کی وجہ سے ریزن بہت زیادہ نظر آ رہا ہے، لیکن وہ جو وائف والا اس کی وجہ سے وہ کہتے اتنا نہیں تھا۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جی جو ہے وہ واضح طور پہ کچھ لوگ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر اس کی وائف کے ساتھ اس کی لڑائی کو جو ہے وہ جوڑ رہے ہیں کہ جی خدا نخواستہ اس کی وجہ سے اس نے کی ہے، تو اس نے ساتھ انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ خدا کے لیے ایسا مت کریں، کیونکہ وہ تو چلا گیا ہے، ظاہری بات ہے پیچھے اس کی بیوی اور وہ بھی پریگننٹ ہے اور اس کا بچہ ہونے والا ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ خدا نخواستہ ایک تو چلا گیا ہے دوسرے، کیونکہ ہم لوگ جو ہے نا جو سوشل میڈیا کے اوپر سیدھی سی بات ہے ادھر ادھر کی باتیں مار رہے ہوتے ہیں، وہ پھر جینے اگلے بندے کو یہ نہیں سوچتے کہ اگلے پہ اس کا اثر کیا پڑ رہا ہوگا۔ تو اس نے مجھے یہ لکھا ہے کہ شاید بھی یہ بھی کہیے گا کہ جی خدا رہا اس کی بیوی کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے، اور اس کی بیوی سے اس کے ٹھیک ہے معاملات اچھے اگر نہیں بھی تھے تو یہ ریزن نہیں ہے، ریزن وہی ہے کہ ظاہری بات ہے اس کو کاروبار میں نقصان پہنچ چکا تھا، انویسٹمنٹس زیادہ تھیں، پیسے زیادہ واپس کرنے تھے اور دے نہیں پا رہا تھا، جو گھر کے ڈاکومنٹس والا معاملہ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ بہرحال جی اچھا یہ آپ کو پتہ ہے پھر ایک اور مسئلہ اس میں ضرور ڈسکس کروں گا، یہ جو آج کل ٹک ٹاک اور یہ مصیبت آ گئی ہے نا، لوگ دوسروں کی گاڑیوں پہ بیٹھ کے دوسروں کی گاڑیوں کے سامنے کھڑے ہو کے اچھے اچھے گھروں میں جا کے ٹک ٹاک بناتے ہیں، امپریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں لوگوں کو۔ وقاص بھی ٹک ٹاک بناتا تھا، اور جو ہے پتہ یہ چلا ہے کہ جی یہ جو ہے یہی معاملہ تھا اس کا، اور یہ اس طرح سب کچھ کرتا تھا، اور لوگ کو کہتا ہے کہ جی یقین کریں کوئی بھی دوست جو اس کو جانتا تھا وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا، کیونکہ وہ کہتے ہیں بڑا اچھا ایک بڑا پڑھا لکھا سلجھا ہوا لڑکا تھا، یہ نہیں کہ خدا نخواستہ کہ کوئی اس کے کوئی اور معاملات تھے، بٹ ظاہر ہے اس چکر میں ایک تو لالچ ہوتا ہے، پھر کاروبار ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں انویسٹمنٹ کے چکر میں ان چکروں میں آ کے ہم لوگ جو ہے وہ بہت زیادہ ایسے کام کر لیتے ہیں جو بعد میں ہمارے لیے پھر پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ سیم کیس تھا اس کا، اصل اس کے پیچھے جو معاملہ تھا وہ جو وقاص رضا والا ہے اس کے پیچھے یہی پیسے، یہی انویسٹمنٹ اور لوگوں کے پیسے اور پھر وہ واپس نہ کر پانا یہی تھا۔ میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ جی جو ہے وہ فیصل آباد میں ایک وقوع ہوا تھا، اس کا بھی یہی معاملہ تھا، اور اس میں بھی اس شخص نے اپنے بیوی بچوں کو مار کے خودکشی کر لی تھی اپنے گھر میں، آپ کو یاد ہوگا، وہ بھی یہ افسوسناک۔ تو میں نے اس دن جب سٹوری دیکھی تھی میں نے کہا کہ جب تک میرے پاس پوری تفصیل آ جائیں گی تو آپ کو کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اللہ اس کے آگے کے لیے آسانیاں کرے، اللہ اس کی فیملی کو، اس کی وائف کو، اس کے ہونے والے بچے کو خیریت سے ان کو اس نقصان کو برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور کیا کہا جا سکتا ہے جی، یہ ایسے واقعات ہوتے ہیں جو ناقابل تلافی ہوتے ہیں، اور شاید بندہ انجانے میں ایسے کچھ کام کر جاتا ہے جو بعد میں، لیکن ایک بار پھر کہوں گا حالات کا مقابلہ بہادری سے کرنا چاہیے، یہ کوئی راستہ نہیں ہوتا، کیونکہ ظاہر ہے ایک تو اپنی لائف لینا، زندگی ختم کرنا، اور پھر اس کے بعد جو پیچھے رہ جاتے ہیں ان کے لیے بھی مشکلات ہوتی ہیں۔ اللہ ہم سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ ان کے لیے بہت بہتری کا معاملہ کرے، اور اللہ جو ہے وہ سب کی حفاظت فرمائے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔
اللہ ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔